نسیمہ صبح گلشن میں گلوں سے کھیلتی ہوگی، کسی کی آخری ہچکی کسی کی دل لگی ہوگی، مزہ آئے گا محفل میں کچھ سننے سنانے کا، زبان تو میری ہوگی اور کہانی آپ کی ہوگی، بتا دوں گا سرے محفل دکھا دوں گا سرے محشر، وہ میرے سامنے ہوں گے یہ دنیا دیکھتی ہوگی، تمہیں دانستہ محفل میں اگر دیکھا تو مجرم ہوں، نظر آخر نظر ہے بے ارادہ اٹھ گئی ہوگی، ہوائے تیز بابو باندے جانی میرا احوال حضرت نو سنا وقت میرے ککھو لکھ بنا آئی بھلا ہو بھی کلر شور زمین سی مہربان بھوٹے کرما دلائے نی بھلا ہو بھی وہ سارا پتا سردار لکی دیا دا پردے احمد پائے نی بھلا ہو بھی کب سے کڑی ہوں آس لگائے اور میں دی قدرہ مانگ سجائے جامی رحمت اللہ لکھتے ہیں فرماتے ہیں نسیمہ جانب بدہا گزر کن نسیمہ جانب بدہا گزر کن نسیمہ جانب بدہا گزر کن نسیمہ جانب بدہا Hey, Naseema, jaan mein badhe
है।